जी, अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़े फिर हाज़िर खिदमत हूँ आपके सामने। हम एक नया सिलसिला शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है ज़रा सोचें और समझें। मेरा एक सिलसिला इससे पहले ऑलरेडी जो है वो जारी है जिसका नाम है गुड्डू भाई ऑलवेज़ राइट। उसके अंदर जो है हम मुख्तलिफ़ महकमों में जो भी हुकूमती महकमे हैं या जो मुख्तलिफ़ कानून हैं, उसके अंदर जो कमी रह जाती है हम उस कानून के वो जो है वो मुख्तलिफ़ मुल्कों के अंदर जो कानून राइज है उससे कंपेयर करते हैं और फिर उस इस तरह जो है हम मुख्तलिफ़ सजेशन जो है वो हुकूमत के लिए और आवाम के सामने रखते हैं। तो ये जो अब नया सिलसिला शुरू करने लगे हैं ज़रा सोचें और समझें। हमारा ये वाला सिलसिला इस किस्म का है कि जितनी भी अगर माशरे की जो है वो अगर हम कोई महसूस करेंगे कि माशरे में कोई बुराई है तो उसको हम जो है वो इस्लाम की रूह से देखने की कोशिश करेंगे कि हमारा दीन जो है वो इस बारे में क्या कहता है। तो आज जो है वो मैं ये देखना चाहता हूँ कि हमारा मुल्क या इस्लामी मुल्क जितने भी इस्लामी मुल्क हैं उनका जो है इस्लामी तौर पे जो है वो क्या मुकाम है। देखिए जैसा कि हमें मालूम है कि अल्लाह ताला ने जो है वो इस्लामिक कंट्रीज़ जितने भी हैं इस्लामी मुल्क कोई भी हो उसके दफ़ा का हुक्म दिया है। यानी कि अगर कोई दुश्मन जो है वो किसी भी इस्लामिक मुल्क के ऊपर जो है वो हमला करे तो उस हमले के नतीजे में जो लोग उनसे लड़ें और अल्लाह ताला की राह में मारे जाएँ, ये यानी कि उस मुल्क का दफ़ा जो है वो असल में अल्लाह ताला की राह अल्लाह ताला ने जो है वो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। तो जो लोग जो है उस मुल्क के दफ़ा के अंदर जो है वो मारे जाएँ तो उनको शहीद का लक़ब दिया है। तो इससे हमें इस बात की अफ़ादियत का इल्म होता है कि इस्लामिक मुल्क का क्या मुकाम है और इस्लामिक मुल्क की सरहदों की हिफाजत का क्या मुकाम है। और इस्लामी मुल्क जो है जहाँ पे अल्लाह ताला का नाम लिया जाता है, ज़ाहिरी बात है जहाँ पर तमाम जितने भी मुसलमान जो हैं वो अपनी मज़हबी रसूमात वो जो है वो अल्लाह ताला के हुक्म से अल्लाह ताला की शरीयत के मुताबिक जो है वो आज़ादाना जो है वो उसकी प्रैक्टिस करते हैं, अपनी ज़िंदगी को गुज़ारते हैं। अब हम एक चीज़ और देखते हैं इसी के मुकाबले पे। अब हम मस्जिद को लेते हैं कि मस्जिद जो है उसका भी अल्लाह ताला के नज़दीक क्या मुकाम है। मस्जिद के लिए भी जो है वो अल्लाह ताला ने कहा है कि ये वो जगह है जहाँ पर लोग जो है वो अल्लाह ताला का नाम लेते हैं। इस्लामिक कंट्रीज़ के अंदर जो है वो कलेक्टिवली जहाँ पे लाखों मस्जिदें होती हैं और वहाँ पर लोग जो है जाके नमाज़ पढ़ते हैं। तो और वहाँ पे जो है अपनी मज़हबी रसूमात अदा करते हैं। वो भी जो है एक तरह का आप ये समझें कि एक मस्जिद ही है, एक इस्लामिक कंट्री जो है वो एक मस उसका मुकाम बिल्कुल वही है, जो एक मस्जिद का मुकाम है। अब आप ये देखें कि हमारे पड़ोस में बाबरी मस्जिद को शहीद किया, लेकिन उसकी शहादत से पहले जो है मुसलमानों ने अपनी पूरा ज़ोर लगाया कि उसको शहीद ना किया जाए। उसके लिए जो है वो वहाँ की सुप्रीम कोर्ट में भी गए और फिर वहाँ पर जो है वो हिंदू-मुस्लिम फ़सादात की शक्ल में जो है लड़ाइयाँ भी लड़ी और बेशुमार मुसलमान भाई जो हैं उस मस्जिद की हिफाज़त में करने के लिए जो है शहीद भी हुए। तो अब हमें इन दोनों चीज़ों से एक तो बात हमें वाज़ेह हुई कि अल्लाह ताला के नज़दीक जिस तरह मस्जिद का मुकाम है, उसी तरह अल्लाह ताला के नज़दीक जो है वो इस्लामिक मुल्क का भी मुकाम है। यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहता हूँ, एक तमाम लोगों की एक तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि जब कोई शख्स आपसे सवाल करता हूँ कि जब कोई शख्स मस्जिद के एक मस्जिद के बॉक्स है उसके अंदर चंदा है, लोग चंदा डालते हैं या चंदा इकट्ठा किया जाता है उसको एक खजाने की सूरत में या एक बॉक्स की सूरत में जो है मस्जिद में रख दिया जाता है कि ये इतने पैसे हैं और अगर वहाँ से कोई शख्स जो है वो चोरी कर ले तो ये बताएं अगर चोर आपके हाथ में आएगा तो क्या आप उसकी कुटाई नहीं करेंगे, आप उसको मारेंगे भी और आप उसको पुलिस में भी लेके जाएंगे और उसको जो है वो कड़ी से कड़ी सजा देंगे। तो अगर एक मस्जिद का ये छोटा सा खजाना और चोरी के ऊपर इतनी सजा है, अब दे
آپ اتنے ایگریسو ہو جاتے ہیں، آپ اتنے زیادہ آپ ہائپر ہو جاتے ہیں، تو یہ جو بڑے لوگ جو ہیں، یہ جو اپنی کرسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جو ہے، یہ جو لوگ جو ہے ان کی خزانے کے اوپر جو چوری کرتے ہیں، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ خود بتائیں، آپ کمنٹس کریں اس کے لیے. کیا جس طرح ایک مسجد کا جو ہے وہ غلہ جو ہے وہ عوام اس مسجد کی فلاح و بہبود کے لیے، اس مسجد کے امام کی تنخواہ کے لیے، اس مسجد کا بجلی کا بل ادا کرنے کے لیے، پانی کا بل ادا کرنے کے لیے، اور پہلے تو مسجد جو ہے وہ ابھی بھی میرا خیال ہے کہ دنیا میں ایسی مسجدیں ہیں افریقہ کے اندر. مجھے جو ہے میری جو ہے وہ پتے میں ایسی باتیں آئیں کہ افریقہ میں مسجدیں جو ہیں، جب ان کے پاس بہت زیادہ فنڈ اکٹھا ہو جاتا ہے تو وہاں پر علاقے میں وہاں کی مسجدیں جو ہیں وہ مختلف فلاحی پروگرام کرتی ہیں، جس کے اندر جو ہے وہ راشن خرید کے بیوہ عورتوں کو دیا جاتا ہے، وظیفے دیے جاتے ہیں. ابھی تک یہ سسٹم پاکستان میں نہیں آیا، ویری سوری، لیکن یہ ہے کہ اگر ہم اس سسٹم کو پاکستان میں لانا چاہیں اور ایک مسجد جو ہے وہ اگر علاقے کی جو ہے، اگر علاقے کے لوگ جو ہے ساری اپنی زکوٰۃ، کیونکہ ہم یہی کہتے ہیں نا کہ مسجد میں آپ زکوٰۃ دے دیں، فطرانہ دے دیجئے، قربانی کی کھالیں دے دیجئے، تو پھر یہ ہے کہ وہاں پر جو فنڈ اکٹھا ہو تو وہاں سے ہم جو ہے وہ بیوہ عورتوں کے وظیفے بھی لگا سکتے ہیں. اور وہاں کے اگر ہمارے پاس مسجد کی تعمیرات کے بعد جو ہے بہت رقم بچ جاتی ہے تو ہم غریبوں کو جو ہے راشن لے کے دے سکتے ہیں رمضان میں، یا سارا سال لے کے دے سکتے ہیں. اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، کیونکہ اس کا مقام، مسجد کا مقام بالکل ایک ایسا ہی ہے جس طرح ایک فلاحی مملکت ہے. تو یہ میرا، آپ یہ سمجھ لیں کہ میں نے اس بات کو جو ہے محسوس کیا مختلف ممالک کے جو ہے وزٹ کر کے، ان کے لوگوں سے مل کے کہ وہاں، اور معلومات اکٹھی کی. میرے دوست جو ظاہری بات ہے، میں فرانس میں رہتا ہوں، یورپ میں رہتا ہوں، وہاں پر بے شمار افریقی دوست ہیں، اور افریقی لوگوں میں نے ایک چیز بہت زبردست دیکھی ہے جو میں چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر بھی جو ہے وہ آنی چاہیے. یہ لوگ جب بھی جمعے کی نماز پڑھنے جاتے ہیں، افریقی لوگ جب بھی جمعے کی نماز پڑھنے جاتے ہیں تو یقین مانے اپنے ساتھ کوئی نہ کوئی چیز مسجد میں لے کے جاتے ہیں. دودھ کے ڈبے، فرانس کے اندر میں نے دیکھا دودھ کے ڈبے ہیں، چینی کے پیکٹ ہیں، دالوں کے پیکٹ ہیں، کھجوریں ہیں، اور وہاں پر مسجد کے انٹرنس کے پاس ایک ٹیبل ہوتا ہے، وہاں پہ رکھ دیتے ہیں. تو کوئی بھی شخص جب نماز پڑھ کے باہر نکلتا ہے بالکل برا نہیں مناتے. کسی کو چینی کی ضرورت ہے وہاں سے چینی اٹھا لیتا ہے، کسی کو دودھ کی ضرورت ہے دودھ اٹھا لیتا ہے، کسی کو پانی کی ضرورت ہے پانی اٹھا لیتا ہے. تو وہاں پر اس طرح جو ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ مسجد کے اندر جو ہے وہ آنے والوں کی جو ہے اگر کسی کے پاس کوئی چیز نہیں ہے، پیسے نہیں ہے، ریسورسز نہیں ہے، تو اس طرح جو ہے مدد ہو جاتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاکستان میں بھی خدا رہا ایک ایسا سسٹم ہونا چاہیے. میں تمام مسجد والوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھی اپنی مسجد کی انٹرنس کے پاس ایک ٹیبل رکھ دیجئے اور اس کے اوپر لکھ دیجئے کہ آپ جو بھی بات آپ کی حیثیت کرے آپ یہاں پر لا کے رکھیں، جس کو کوئی ضرورت ہو بلا تکلف یہاں سے لے کے چلا جائے. یہ چیز ہے. وہاں پر یقین مانے بعض کا امیر لوگ بھی جو ہے وہ ایک آدھ کھجور اٹھا کے کھاتے ہیں اور اپنا منہ کو میٹھا کرتے ہیں. اس سے آپس میں محبت پیدا ہوتی ہے، ایک رشتہ قائم ہوتا ہے، مسجد کا ایک رشتہ قائم ہوتا ہے، مسجد کا ایک مقتدی کا، ایک نمازی کا. تو میری یہی گزارش تھی آج کے پروگرام میں کہ خدا را تھوڑا سا سوچیں اور سمجھیں اور خدا را ہمارے ساتھ جو ہے وہ شامل ہو جائیں. کمنٹس دیجئے کہ میری باتیں آپ کو یہ کیسی لگیں. میں یہ نہیں کہتا کہ اچھی لگی یا بری لگی، میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنی آراء دیجئے، ہم اپنے پروگراموں کو کس طرح بہتر سے بہتر کریں اور اپنے پاکستان کو ہم ان کرپٹ لوگوں سے یا کیسے جان چھڑائیں. آپ کمنٹ پر یہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ان کے دل پھیر دے. میں تو اس دعا کے ساتھ اپنے پروگرام کو ختم کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو بھی کرپٹ ہے، جو بھی اس مسجد کے یعنی کہ اس ملک کے خزانے سے چوری کر رہا ہے، اس کو تو نیک ہدایت دے، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا وہ مسلمان بھائی جو ہے وہ دوزخ میں جائے. تو اجازت چاہتا ہوں کہ پھر انشاءاللہ آئندہ پھر ایک نئے پروگرام کے ساتھ، ایک نئے ایشو کے ساتھ آؤں گا. تو بہت بہت شکریہ آپ کا. کمنٹس ضرور کیجیے، شیئر کیجیے، لائک کا میں آپ کو نہیں کہتا، شیئر کیجیے اور ہماری باتوں کو جو ہے ہمارے ساتھ شامل ہو جائیے. پھر اوکے جی، اللہ حافظ.